میزائل مین ممتاز سیاستداں اور ملک کے سابق صدر جمہوریہ، علم دوست، انسانیت نواز اے پی جے عبد الکلام کی آج 28ویں یوم پیدائش ہے، یعنی آج ہی کے دن وہ پیدا ہوئے تھے۔ ضلع وقار آباد میں سلام ٹو کلام جی پروگرام کا انعقاد کیا گیا اور اس موقع پر انہیں خراج عقیدت بھی پیش کی گئی۔